الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی حمد و ثنا اور ہر طرح کی بڑائی و بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں اور ریاضتوں، اور ہماری اور آپ کی ہر ایک بندگی کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس رب کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، کہ جن سے محبت، جن سے عقیدت، اور جن کی سنت کی پیروی، جن کی شریعت کا اتباع اس دنیا میں بھی میری اور آپ کی بہتر زندگی کی ضمانت ہے، اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعام و اکرام کا مستحق بنانے والی. حاضرین جمعہ، ربیع الاول کا مہینہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور آپ کی پیدائش کی مناسبت سے مسلم معاشرے میں اس مہینے میں
عید میلاد منانے کا ایک رواج بہت سارے علاقوں میں عام ہے. ایک طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, عقیدت, آپ پر ایمان اور آپ کی اتباع, آپ کی شریعت کی پیروی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بحیثیت امتی کے خصوصی تعلق کا میدان ہے, اور دوسری طرف اسی نام پر, اسی کو بنیاد بنا کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مہینے میں پیدائش کے حوالے سے عید میلاد منانے کا ایک رواج ہے. یہ مہینہ جیسے ہی قریب آتا ہے, یہ مہینہ جیسے ہی شروع ہوتا ہے, آپ سبھی حضرات یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ مسلم معاشرے میں اس عید کا حوالہ یا اس عید کے حوالے سے موافق اور مخالف دونوں ہی قسم کے لوگ میدان میں سرگرم نظر آتے ہیں. کچھ لوگ ہیں جو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ عید میلاد یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا معیار ہے, کہ جس کو محبت ہوگی وہ عید میلاد منائے گا, جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت ہوگی وہ میلاد میں شریک ہوگا, اور نہ صرف یہ کہ شریک ہوگا بلکہ اسے اپنے لیے باعث عزت و شرف سمجھے گا, اپنے اور اپنے آل و اولاد کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ سمجھے گا. اور آگے بڑھ کر یہاں تک بھی کہا جاتا ہے کہ عید میلاد کے متعلق اسی آدمی کے دل میں کھوٹ پیدا ہے یا اسی آدمی کو اعتراض ہوگا جس آدمی کو نبی سے اصل میں عقیدت اور محبت نہیں ہوگی. وہیں دوسری طرف آپ حضرات یہ بھی جانتے ہیں کہ ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی بھی ہے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت اور آپ سے محبت کا معاملہ اپنی جگہ, لیکن عید میلاد اسلامی شریعت کے بتائے ہوئے احکام میں سے کوئی حکم نہیں ہے, یہ کوئی شریعت کی عید نہیں ہے, یہ کوئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے, صحابہ کا اپنایا ہوا طریقہ نہیں ہے, یہ ایک رسم ہے, یہ ایک رواج ہے جو سماج میں چل پڑا ہے اور اسے منانا یہ بدعت ہے. یہ دونوں باتیں ہر سال ہمارے سامنے آتی ہیں اور ہمارے سامنے آ کر دونوں قسم کی باتیں ہمارے کانوں سے ٹکراتی ہیں, ہمارے سامنے ان کا تذکرہ ہوتا ہے, اور کبھی موافق کبھی مخالف دونوں طرف سے زوردار قسم کی تائید اور تردید کے سلسلے میں خطبات اور تقریروں کا بھی سلسلہ چلتا ہے. بھائیو, ایک مسلمان کی حیثیت سے میری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جب کوئی مسئلہ ایسی کوئی حیثیت اختیار کر جائے تو ہم اس کے متعلق تحقیق کرنے کی عادت ڈالیں, اس کے متعلق معلومات اکٹھا کرنے کی عادت ڈالیں. اور آج آپ کے سامنے میں یہی بات رکھنا چاہتا ہوں کہ اس میلاد کی اصل کیا ہے, اور کیا جیسے کہا جاتا ہے کہ قرآن و سنت میں میلاد کا تذکرہ ہے, میلاد کو منانے کا ثبوت قرآن و سنت کے اندر پایا جاتا ہے, میں آپ کے سامنے اسی مسئلے کی مختصر سے وقت میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں تاکہ جو آدمی اپنائے یا قبول کرے تو اعلیٰ بینہ پورے اطمینان کے ساتھ واضح موقف اختیار کرے, اور اگر کوئی آدمی چھوڑنا چاہتا ہے کسی چیز کو, چھوڑے بھی تو اسے پتا رہے کہ وہ کسی چیز کو کیوں چھوڑ رہا ہے. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت یقیناً ایسی بے مثال شخصیت ہے کہ تاریخ انسانی میں آپ جیسا کوئی دوسرا نہ ہوا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسا کوئی دوسرا ہوگا بھی نہیں. تاریخ انسانی میں جو فضائل, جو مناقب, جو مقامات, جو فضیلتیں, جو حیثیت, جو درجہ, جو مقام اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے, ایسا مقام, ایسا مرتبہ, وہ حیثیت نہ اللہ کے نبی سے پہلے کسی کو حاصل ہوئی ہے اور نہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کسی کو حاصل ہونے والی ہے. یہ بات سب کے پاس متفقہ, سب مانتے ہیں, سب تسلیم کرتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا کوئی نہیں ہے, ان کے مقام و مرتبے والا کوئی دوسرا نہیں ہے. اور وہیں یہ بات بھی آپ یاد رکھیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا, اللہ کے نبی سے عقیدت رکھنا,
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کرنا، یہ بات بھی کسی بھی مسلک یا کسی بھی جماعت کسی بھی گروہ کے پاس مختلف بھی نہیں، متنازع نہیں، سبھی مانتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت تھی ہی ایسی کہ دوست تو دوست ہے، دشمن بھی اگر انصاف سے کام لے تو آپ سے محبت کیے بنا نہیں رہ سکتا۔ سبھی مانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عقیدت یہ عین دین و ایمان کا حصہ ہے۔ سبھی تسلیم کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھ کر ہم اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہیں کہ اس محبت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ہمیں جنت عطا فرمائیں۔ یہ مسئلہ بھی کبھی مختلف ہی نہیں رہا۔ آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ایسی بے مثال شخصیت تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دوست تو دوست ہیں وہ لوگ جو آپ سے اختلاف رکھتے ہیں، جو آپ پر ایمان نہیں رکھتے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو نہیں اپناتے، وہ لوگ بھی اگر انصاف پسند ہیں، وہ مسلمان نہیں ہیں لیکن وہ انصاف پسند ہیں، تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے پر مجبور ہیں۔ تاریخ انسانی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے جانے کے بعد سے لے کر آج تک ہر دور کے انصاف پسند غیر مسلموں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت کا، محبت کا، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے متاثر ہونے کا اعتراف کیا، کھلے الفاظ میں اعتراف کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ تمام خوبیاں پائی جاتی تھیں جن خوبیوں کو دیکھ کر کوئی بھی آدمی محبت کیے بنا نہیں رہ سکتا۔ امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے کہ دنیا میں کوئی بھی انسان کسی انسان سے اگر محبت کرتا ہے، دنیا میں اگر کسی کو کسی سے محبت ہوتی ہے تو اس کی بنیادی طور پہ تین وجوہات ہوتی ہیں، تین میں سے کوئی نہ کوئی ایک سبب ہوتا ہے جس کی وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتا ہے یا دوسرے کی محبت اس کے دل میں گھر کر جاتی ہے۔ کہا تین چیزیں، پہلی چیز ہے کمال، پہلی چیز ہے جمال، اور دوسری چیز ہے کمال، اور تیسری چیز ہے نوال۔ یہ تینوں کے تینوں عربی الفاظ ہیں۔ ان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جمال کا معنی ہوتا ہے خوبصورتی، کمال کا معنی ہوتا ہے کمال، جسے ہم اردو میں کہتے ہیں کمال اور کارنامہ، اور نوال کا معنی ہوتا ہے کچھ دینا، احسان کرنا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی اور بعد بھی دنیا میں اگر کسی نے کسی سے محبت کی ہے، کسی نے کسی سے عقیدت کا اظہار کیا ہے، اس کے پیچھے انہی تینوں وجوہات میں سے کوئی وجہ ہوگی، یا تو اس کی شخصیت اتنی باکمال ہوگی کہ اس کے کمال سے متاثر ہو کر لوگ اس سے محبت کرنے لگے ہوں گے، یا پھر وہ ایسی خوبصورت شخصیت کا مالک ہوگا کہ اس کی شخصیت کی خوبصورتی نے لوگوں کو گرویدہ بنا لیا ہوگا، یا دونوں نہیں ہیں تو اس انسان نے سامنے والوں پر اتنے احسانات کیے ہوں گے کہ اس کے احسانات کو یاد کر کے لوگ اس سے محبت کیے بنا نہیں رہ سکتے ہوگے۔ آپ یقین کریں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ان تینوں حوالوں سے اگر دیکھی جائے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جمال صورت بھی عطا کیا تھا، جمال سیرت بھی عطا کیا تھا۔ آپ کی صورت بھی پیاری تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بھی پیاری تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل و صورت کی خوبصورتی کی بھی صحابہ نے گواہی دی ہے، شہادت دی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار اور آپ کی شخصیت کی بلندی کی لوگوں نے گواہی دی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جمال بھی پورا کا پورا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کمال بھی پورا تھا۔ ایک انسان کی حیثیت سے انسانی کمالات کے جتنے آپ معیار دیکھ سکتے ہیں، انسانی کمالات کے جو مختلف ابواب ہو سکتے ہیں، ہر میدان کا کمال اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ جس حیثیت سے دیکھ لیجئے، ایک ایسے حکمران کے طور پر جس کی حکومت پھیلی ہوئی ہو، آپ حکمران کی حیثیت سے دیکھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہر حیثیت سے دیکھتے جائیے، ایک شوہر کی حیثیت سے، ایک باپ کی حیثیت سے، ایک سرپرست کی حیثیت سے، ایک ذمہ دار کی حیثیت سے، ایک پڑوسی کی حیثیت سے، آپ ہر حیثیت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو دیکھتے جائیے۔ ایسی باکمال شخصیت آپ کی تھی
کہ ایسے کمالات بیک وقت کسی ایک انسان کے اندر پائے جائیں، ایسی مثال شاید ہی ملے، اور اگر مل بھی جائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا تو کوئی نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نوال یعنی آپ کے احسانات کی بات کریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارے انسانوں ہی کے لیے نہیں بلکہ اس کائنات میں جینے والے دیگر جانداروں کے لیے بھی رحمت بنا کر بھیجے۔ آپ کی رحمت نے ساری دنیا کو فیضیاب کیا ہے، آپ کی رحمت سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جیسا رحیم جیسا شفیق بنا کر بھیجا، آپ کی شفقت آپ کی مہربانی آپ کا رحم و کرم آپ کا لوگوں کو نوازنا آپ کا لوگوں پر احسان کرنا لوگوں کے ساتھ بہتر سلوک کرنا لوگوں کی بھلائی کے لیے فکر مند رہنا لوگوں کو بنانے کی کوشش میں خود اپنا نقصان کر لینا اپنے لیے تکلیفیں مول لینا، آپ کی حیثیت سے دیکھنا چاہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نوال کے میدان میں لوگوں کو نوازنے یا لوگوں پر احسان کرنے کے معاملے میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے مثال کردار عطا کیا ہے۔ بھائیو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بحیثیت شخصیت اتنی باکمال کہ کوئی بھی آپ سے محبت کیے بنا نہ رہے۔ اسلامی شریعت تو مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی ان کے علاوہ اور بھی وجوہات ہیں، اور سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ نبی کی محبت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین و ایمان قرار دیا ہے۔ پیارے نبی سے محبت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین و ایمان قرار دیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں متعدد روایتیں آئیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے اپنے باپ اس کی اپنی اولاد بلکہ ساری کائنات کے انسانوں سے زیادہ محبوب اور چہیتا نہ بن جاؤں، جب تک انسان اللہ کے نبی سے ساری محبتوں سے بڑھ کر محبت نہ کرے، نبی کی محبت سب کی محبتوں پہ بھاری نہ پڑ جائے، ایک انسان کے دل میں ایک مسلمان کے دل میں اگر نبی کی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے بعد لیکن بقیہ ساری محبتوں سے اوپر نہ چلی جائے، اس وقت ایک آدمی کا ایمان مکمل ایمان نہیں ہوتا۔ یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ صحیح بخاری کی ایک اور روایت ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ ڈالے چلے جا رہے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اظہار میں حضرت عمر ابن خطاب نے کہا، اللہ کے نبی آپ میری جان کے علاوہ بقیہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ میرے نزدیک محبوب، میرے اپنے نفس یا میری اپنی جان کے علاوہ بقیہ ساری چیزوں سے زیادہ آپ میرے چہیتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے کہا کہ عمر نہیں، یہاں تک کہ میں تمہاری اپنی جان سے بھی زیادہ تمہارے نزدیک چہیتا ہو جاؤں۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اپنے نفس کی اصلاح کی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی اگر یہ بات ہے تو سنیے، آج سے آپ میری اپنی جان سے بھی زیادہ مجھے محبوب ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا الان یا عمر، اے عمر اب جا کر تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے، اب جا کر تم نے گویا واقعی معنوں میں محبت کے تقاضے کو پورا کیا ہے، اب جا کر تم نے واقعی معنوں میں وہ محبت کی ہے جیسی محبت کے اللہ تعالیٰ ایک نبی کے لیے اپنی امت کے اندر چاہتا ہے، اپنے امتی کے اندر دیکھنا چاہتا ہے، نبی کے امتی کے اندر دیکھنا چاہتا ہے۔ حاضرین گرامی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کا سرمایہ، نبی سے محبت کے سلسلے میں کوئی دو رائے نہیں کہ ذرا برابر بھی کھوٹ یہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کو برباد کرنے والی، اور نبی سے محبت میری اور آپ کی جنت کی ضمانت بن جاتی ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص آئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگے، کہنے لگے اللہ کے نبی مت الساعہ، قیامت کب آئے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ماذا اعددت لها، تم قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو لیکن یہ بتاؤ کہ تم نے تیاری کیا کر کے رکھی ہے؟
انہوں نے کہا, اچانک سوال, ان کو امید تھی اللہ کے نبی شاید قیامت کے بارے میں کوئی چیز بتائیں گے, لیکن اللہ کے نبی نے پلٹ کر پوچھ لیا کہ تم نے تیاری کیا رکھی ہے, جو بار جنت جہنم قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو تم نے تیاری کیا کر کے رکھی ہے؟ تو تھوڑی دیر توقف کیا, پھر اس کے بعد انہوں نے کہا اللہ کے نبی نہ تو بہت زیادہ نماز روزہ ہے, نہ صدقہ و خیرات کیا ہے, بہت زیادہ کوئی عمل نہیں کیا ہے, بس یہ ہے کہ آپ سے میں نے محبت کی. اللہ کے نبی میں نے آپ سے محبت کی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سن کر کہا انت مع من احببت, اگر یہی بات ہے تو سن لو کہ کل روز قیامت اللہ تعالیٰ تمہیں انہی کے ساتھ رکھے گا جن سے تم نے محبت کی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب یہ الفاظ سنے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ جو اس مجلس میں موجود تھے خوش ہو گئے, کھل گئے, اس لیے کہ وہ واقعی معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے, اور اللہ کے نبی نے یہ ضمانت دی تھی کہ جو نبی سے سچی محبت کرے گا اللہ تبارک و تعالی نبی کی صحبت میں اسے اجگا عطا فرمائے گا. میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا معاملہ یہ کبھی اختلافی مسئلہ نہیں رہا, ہر مسلمان اللہ کے نبی سے محبت کرتا ہے. لیکن جو سوال میلاد کے حوالے سے لوگوں کے سمجھنے کا ہے, جس کا جواب ڈھونڈنا چاہیے, وہ یہ کہ کیا اس محبت کا معیار میلاد منانا ہے؟ محبت ایمان کے لیے معیار ہے, لیکن کیا میلاد محبت کے لیے معیار ہے؟ یہ وہ مسئلہ ہے جس کو اصل میں سمجھنا چاہیے. بدقسمتی یہ ہے کہ سماج میں جب کبھی میلاد کے مسئلے پہ بات ہوتی ہے سیدھے سیدھے الزام یہ دھر دیا جاتا ہے یہ نبی سے محبت نہیں رکھتے, یہ نبی سے عقیدت نہیں رکھتے, ان کے دل میں نبی سے متعلق کھوٹ ہے. یاد رکھو, سچی محبت وہ ہے جو تمہیں نبی کی غلامی کی طرف لے جائے, سچی محبت وہ ہے جو نبی کی اتباع کی طرف لے جائے, سچی محبت وہ ہے جو نبی کی سنت کی پیروی کی طرف لے جائے, سچی محبت وہ ہے جو شریعت اسلامیہ یا شریعت محمدیہ کے رنگ میں رنگنے پہ تمہیں مجبور کر دے, سچی محبت وہ ہے جو محبت تمہیں اپنے ہر کام میں نبی کی سنت, نبی کا راستہ, نبی کا طریقہ تلاش کرنے پہ مجبور کر دے. وہ محبت ہی اصل محبت ہے. نبی کی زندگی میں نبی کی محبت, نبی کی شخصیت بھی تھی, نبی کی سنت بھی تھی, لیکن شخصیت سامنے تھی, محبت اور عقیدت کا اظہار نبی کے ساتھ رہ کر دیا جاتا تھا, اور نبی کی زندگی کے بعد نبی کی سنت رہ گئی ہے. اب اصل محبت یہی ہے کہ نبی کی سنت کا ساتھ نبھا کر ثبوت دیا جائے. اور آج اصل مسئلہ یہی ہے, مسئلہ یہ نہیں ہے کہ نبی سے محبت کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے, مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کون محبت کرتا ہے کون نہیں کرتا ہے, مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ اس محبت کے اظہار کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. اور اصل مسئلہ یہی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ جلیل القدر صحابہ جنہوں نے نبی پر اور نبی کے حکم پر, نبی کے اشارے پر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی راہ میں اپنا سب کچھ لٹا دیا, اپنی جان, اپنا مال, اپنی دولت, اپنے سارے تعلقات, اپنی اپنی رشتہ داریاں, سماج میں اپنا مقام و مرتبہ, سب کچھ انہوں نے لٹا دیا اور نبی کی ایک ایک سنت کی حفاظت کی ہے. سچائی یہ ہے کہ نبی کی محبت کا ثبوت دینے کے لیے زندگی میں کبھی میلاد جیسی رسم انہوں نے ایجاد نہیں کی. یہی اصل میں مسئلہ ہے جس کو سمجھنا ہے. محبت رسول کبھی مسئلہ رہا نہیں, مسئلہ اصل یہ رہا ہے کہ کیا محبت رسول کا ثبوت دینے کے لیے میلاد منانا چاہیے؟ کیا میلاد ہی نبی کی محبت کا معیار ہے؟ میلاد ہی نبی کی محبت کا معیار بن کر ہمارے سامنے موجود ہے کہ جو منایا وہ محبت کرنے والا, جو نہ منایا وہ محبت کرنے والا نہیں؟ شریعت اسلامیہ تو یہ بتاتی ہے کہ سنت کی پیروی نبی سے محبت ہے, اور بدعتوں کی ایجاد نبی سے محبت نہیں, نبی سے بغاوت ہے. بدعتوں کی ایجاد, دین کے نام پر نئے نئے مسائل نکالنا, دین کے نام پر نئے طے طریقے لانا, یا اور واضح الفاظ میں محبت رسول کے نام پر محبت رسول کا حوالہ دے کر محبت کے نئے نئے طریقے اپنی طرف سے ایجاد کرنا, اسلامی شریعت کی نظر میں اصل یہی بدعت ہے. اور آج جب میلاد کی بات کی جاتی ہے اسی وجہ سے کی جاتی ہے کہ یہ رسم نہ تو صحابہ کی, آپ سنیں یہ بات, یہ رسم نہ تو صحابہ کی ہے, نہ تو تابعین کی ہے, نہ تبع تابعین کی ہے, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم
ثم الذين يلونهم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین صدیوں کا تذکرہ کیا یا چار صدیوں کا کیا, اللہ کے نبی نے کہا تھا یہ میری امت کے سب سے بہتر صدیاں ہیں, میری امت کے سب سے بہتر لوگ ہیں. اس خیر القرون کے زمانے میں بھی اس بیداد کا یا اس میلاد کا وجود تھا ہی نہیں, سرے سے اس کا وجود تھا ہی نہیں. تاریخی کتابیں پڑھ کر دیکھو, محققین نے جو لکھا ہے اسے پڑھ کر دیکھو. لوگ کہتے ہیں میلاد وہ عید ہے جو اللہ تعالیٰ مناتا ہے, لوگ کہتے ہیں میلاد اللہ تعالیٰ مناتا ہے, لوگ کہتے ہیں میلاد انبیاء نے منائی ہے, لوگ کہتے ہیں میلاد صحابہ نے منائی ہے, میلاد تابعین نے منائی ہے. سچائی یہ ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں نبی کی پیدائش کے حوالے سے کسی بھی قسم کا اہتمام نہ اللہ تعالیٰ سے, نہ نبی سے, نہ انبیاء سے, نہ دیگر صحابہ سے یا بعد کے ائمہ سے, کسی سے اس کا ثبوت نہیں ملتا. اور میں آپ کے سامنے ایک دو دلیلیں بعد میں پیش کروں گا تاکہ آپ اس دعوے کی حقیقت بھی دیکھ لیں جو یہ کہتے ہیں کہ انبیاء نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منائی ہے, صحابہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منائی ہے. اور حد تو یہ ہے, کہتے ہیں کہ دنیا تو دنیا, آسمانوں پر اللہ تعالیٰ نے میلاد منائی ہے, تو یہ اس کی حقیقت کیا ہے میں آپ کے سامنے واضح کروں گا. لیکن ذرا آپ کے سامنے پہلے یہ بات صاف کر دوں, جب ہم نے یہ کہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے صحابہ نے اور تابعین نے, تبع تابعین نے خیر القرون میں یہ بدعت منائی نہیں, یا پھر یوں کہیے کہ اس عید کو ایجاد کیا نہیں, تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بدعت کب ایجاد ہوئی. آپ کے سامنے دو ایسے علماء کا حوالہ نقل کرتا ہوں, جو ایسے لوگوں کا, جو ایسے مؤلفین کا حوالہ نقل کرتا ہوں جو دونوں کے دونوں میلاد کے مؤید ہیں, جو میلاد منانے والے ہیں یا میلاد منانے کو درست قرار دیتے ہیں. ویسے علماء میں سے یا ویسے لوگوں میں سے کچھ لوگوں نے خود اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ یہ میلاد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کے زمانے میں نہیں وجود میں آئی, یہ بعد کے زمانے میں وجود میں آئی. اس کا اعتراف کرنے والے دو علماء کا تذکرہ آپ کے سامنے کرتا ہوں. 845 ہجری میں انتقال کرنے والے ایک عالم گزرے ہیں, مورخ ہیں, مورخ تاریخ لکھنے والے, مقریزی نام, مقریزی ایک ایسے مؤلف ہے آدمی جس کے ایمان اور عقیدے کی تفصیلات میں اب میں جانا نہیں چاہتا, لیکن اتنی بات کم از کم آپ کو بتا دوں, مقریزی نے یہ بات لکھی ہے. اور یہ مقریزی کون ہے اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑا سا مجھے تاریخ کی کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی پڑیں گی. آپ کو پتا ہے شیعوں کا ماننا یہ ہے کہ ان کے 12 امام ہیں, ان 12 اماموں میں سے جعفر صادق, جعفر ابن محمد الصادق, جعفر صادق رحمت اللہ علیہ بھی ہیں. جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے پہلے پہل ایک فرزند تھے محمد, لیکن ہوا یہ کہ حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی زندگی ہی میں یہ محمد بن جعفر انتقال کر گئے. شیعوں کے پاس یہ مسئلہ تھا کہ وہ حضرت جعفر صادق کے بعد امید رکھے ہوئے تھے کہ محمد وہ جو ہے ان کے پاس نہیں, معاف کیجئے, پہلے جو بیٹے تھے وہ اسماعیل ابن جعفر, اسماعیل ابن جعفر پہلے بیٹے تھے, ان کا انتقال ہو گیا. شیعوں کا پہلے ماننا تھا کہ جعفر صادق کے بعد اسماعیل ابن جعفر ان کے وارث بنیں گے, ان کے بعد امام بنیں گے. لیکن جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے زمانے ہی میں ان کے فرزند اسماعیل کا انتقال ہو گیا, تو ان کے دوسرے فرزند کو شیعوں نے اپنا اس کے بعد والا امام مان لیا. لیکن یہ بعض شیعہ ایسے تھے جن کا ماننا یہ تھا کہ جب ایک مرتبہ جعفر صادق کے بعد اسماعیل ابن جعفر کو امام مان لیا گیا تو چاہے جعفر صادق کی زندگی ہی میں ان کے فرزند کا انتقال ہو گیا ہو, امامت ان کی اولاد میں چلے گی, اسماعیل ابن جعفر کی اولاد میں سلسلہ چلے گا. تاریخ آپ پڑھ کر دیکھیے, اس عقیدے کو ماننے والے جو لوگ ہوئے یہی آگے چل کر باطنیہ کہلائے, یہی آگے چل کر باطنیہ کہلائے. یہ باطنیہ کون ہے؟ تاریخ اسلام میں علماء اسلام کا اس پر اتفاق ہے, یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ظاہری طور پر اسلام کا لبادہ اوڑا تھا, ظاہری طور پر اسلام کا لبادہ اوڑا تھا لیکن باطنی طور پر وہ مسلمان نہیں تھے, وہ اسلام اور مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے وہ کافر تھے, غیر مسلم تھے, لیکن اسلام کا لبادہ اوڑ کر آئے تھے, اسی لیے ان کو باطنیہ بھی کہا جاتا ہے. یہ باطنی مذہب کی جو بنیاد رکھنے والے انسان تھے, باطنی مذہب کی بنیاد رکھنے والے جو لوگ تھے, انہی کے سلسلے سے ایک انسان کا نام آتا ہے, بنو عبید القداح, یہ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا غلام تھا, اسی کی نسل سے بنو عبید
یہ جو ہے یہ خاندان ہے جو مشرق کے علاقے سے نکل کر مغربی حکومت یعنی اندلس کے علاقے میں جا کر وہاں بس گئے. افریقہ کا وہ علاقہ جو اسلامی حکومت کا دوسرا کنارہ تھا وہاں جا کر بس گیا. اور اس بنی عبید کے خاندان والوں نے اپنے آپ کو پہلے پہل تو غلط, حالانکہ ان کا نسب نہیں تھا, لیکن غلط سلط انہوں نے اپنے آپ کو آل بیت رسول کے خاندان کے افراد کے طور پہ وہاں متعارف کروایا تاکہ لوگوں میں ان کی ایک پہچان ہو, عزت ہو. اور نتیجہ یہ ہوا کہ لوگوں نے ان کی امامت اور سیادت کو تسلیم کر لیا. اور جب یہ بنی عبید یا عبیدیین جو کہلائے بعد میں چل کر یہ باقاعدہ مغرب میں حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے تو پھر مغرب سے انہوں نے آ کر مصر کے علاقے پر حکومت کی, مصر کے علاقے پر انہوں نے غلبہ پایا اور یہاں مصر کے اندر فاطمی حکومت کی بنیاد ڈالی. یہ کون تھے؟ یہ باطنی تھے, ظاہری مسلم اندرونی کافر, ظاہری مسلم اندرونی کافر, یہ امت مسلمہ کے علماء کی رائے ہے. یہ باطنی فرقے کے لوگ عبیدیین انہوں نے اپنی حکومت مصر کے اندر قائم کی. 362 ہجری میں ان کی حکومت مصر کے اندر قائم ہوئی, 362 ہجری میں ان کی حکومت مصر میں قائم ہوئی. عبیدیین یا جن کو فاطمی کہا جاتا ہے, مقریزی, ان کی تاریخ لکھی ہے مقریزی نے, اس پورے خاندان کی تاریخ لکھی ہے مقریزی نے. اور مقریزی ان کی تعریف بھی کرنے والا انسان ہے, اس خاندان کو جاننے والا انسان ہے. مقریزی نے اپنی کتاب کے اندر یہ بات لکھی ہے, یہ پہلا حوالہ ہے. یہ وہ انسان ہے جو بدعت کی تائید میں ہے, اس میلاد کی تائید میں ہے. مقریزی نے اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ یہ جو فاطمی حکومت 362 ہجری میں قائم ہوئی, جس حکومت کو بعد میں چل کر صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے ختم کیا, اس حکومت نے اپنے دور حکومت میں مختلف عیدوں کو ایجاد کیا. مقریزی نے لکھا کہ عبیدیین نے, باطنی فرقے سے تعلق رکھنے والے اس گروہ نے جو اصل میں شیعہ بھی نہیں تھے, شیعوں سے نکل کر باطنی بنے تھے, انہوں نے سب سے پہلے کئی عیدیں ایجاد کی اور کل 28 عیدوں کا تذکرہ کیا ہے. مقریزی نے 28 عیدوں کا تذکرہ کیا ہے جو اس باطنی قبیل, اس باطنی فرقے نے یا اس باطنی حکومت نے ایجاد کی. ان 28 عیدوں میں ذکر کیا ہے کہ میلاد النبی بھی ان کی اپنی ایجاد تھی, ان کی اپنی ایجاد تھی. 362 ہجری میں جو حکومت قائم ہوئی اور اس حکومت کے اندر جو باطنی تھے یا یہ حکومت کرنے والا باطنی خاندان تھا, انہوں نے اس کی ایجاد کی. اور نہ صرف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد, حضرت علی کی میلاد, حضرت حسن کی میلاد, حضرت حسین کی میلاد, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی میلاد, ان تمام کی میلاد اس حکومت نے ایجاد کی, یہ مقریزی نے لکھا ہے. بھائیو تاریخ کے حوالوں کو آپ یاد رکھو, تاریخ کے حوالوں کو پڑھ کر دیکھو, آپ کو پتا چلے گا کہ یہ تاریخ اسلام کے اندر بعد کے دور میں ایجاد کی گئی بدعتیں ہیں جو اسلام کے نام پہ رواج دے دی گئیں. اس کا نبی سے کوئی تعلق نہیں, صحابہ سے کوئی تعلق نہیں, تابعین سے کوئی تعلق نہیں, تبع تابعین سے اس کا کوئی تعلق نہیں. بات اتنی ہی نہیں, ایک دوسرے عالم کا تذکرہ کرتا ہوں. امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کا نام آپ نے سنا, سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اپنی علمی خدمات کی وجہ سے جانے جاتے ہیں, لیکن مولد یا میلاد کے معاملے میں یہ اس کے معیدین میں سے تھے, یہ اس کے معیدین میں سے تھے. انہوں نے کتاب لکھی ہے حسن المقصد فی المولد, حسن المقصد فی المولد. کیا کہنا چاہتے ہیں؟ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں, کتاب کے نام ہی سے بتانا چاہتے ہیں, اور کتاب کے اندر صراحت کے ساتھ ذکر کیا ہے, انہوں نے نام بھی ایسا رکھا جو نام بھی بتلاتا ہے اور کتاب کے اندر صراحت بھی کی. انہوں نے لکھا ہے کہ سب سے پہلے جو میلاد منائی ہے, سب سے پہلے جو میلاد منائی ہے وہ چھٹی صدی عیسوی کے اندر, چھٹی صدی ہجری کے اندر, چھٹی صدی ہجری کے اندر عراق کے علاقے میں ملک مظفر کے لقب سے پہچانا جانے والا حکمران ابو سعید کوکبری جس کا نام ہے, اس نے سب سے پہلے چھٹی صدی میں میلاد بنائی ہے. ابو شامہ مقدسی رحمت اللہ علیہ نے اس کی قید لگائی, کہا کہ عراق کے علاقے میں سب سے پہلے منانے والا یہ انسان ہے, ورنہ اس سے پہلے فاطمیوں نے اس کی شروعات کی. لیکن جو بات میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ خود سیوطی نے یہ لکھا ہے, امام سیوطی نے لکھا ہے کہ یہ سب سے پہلے منائی گئی تو چھٹی صدی میں منائی گئی. جب سیوطی جو اس بدعت کے مؤید ہیں, جو اس کو صحیح مانتے ہیں, انہوں نے خود یہ صاف لکھا ہے
کہ یہ بدعت چھٹی صدی میں ایجاد ہوئی، تب پھر یہ کہنا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میلاد منائی، صحابہ نے میلاد منائی، تابعین نے میلاد منائی، یہ تاریخ اسلام کے اندر ایک ایسا دعویٰ ہے جس کی کوئی دلیل نہیں. جو مؤیدین ہیں، جو تائید کرنے والے، خود انہوں نے لکھا ہے. آپ امام سیوطی کی اگر پوری کتاب پڑھ کر دیکھیں، کتاب کا نام بھی انہوں نے کچھ ایسا ہی دیا ہے. ان کے جملے کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے، کتاب کے نام کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ مولد یا میلاد جو مناتے ہیں، اس میلاد کے منانے کی اصل تو قرآن و سنت میں ایسی نہیں کہ نبی نے کیا ہو، صحابہ نے کیا ہو، تابعین نے کیا ہو، بلکہ کتاب کا نام بتاتا ہے کہ یہ نبی کی محبت میں ایجاد کی گئی ایک رسم ہے، نبی کی محبت کی ایجاد کی گئی ایک رسم ہے جو نیک نیتی کے ساتھ ایجاد کی گئی. حسن المقصد فی المولد، یعنی مولد کے منانے کے پیچھے جو نیت ہے، وہ نیت جو ہے بڑی نیک نیت ہے، اس لیے یہ عمل صحیح ہے. میرے بھائیو، امام سیوطی سے جو بات میں آپ کے سامنے نقل کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ سیوطی جو میلاد کے مؤید ہیں، وہ خود یہ کہتے ہیں کہ یہ میلاد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے جانے کے 550 یا 600 سال کے بعد منائی گئی. جب تاریخ سے اتنی بڑی گواہیاں میرے اور آپ کے سامنے مل رہی، تب پھر یہ کہنا کہ میلاد دین ہے، میلاد ثواب کا کام ہے، میلاد سنت ہے، یا میلاد فضیلت کا کام ہے، یہ سوائے اس کے اور کچھ نہیں کہ لوگوں کے سامنے نبی کی محبت کے نام پر غلط رسم و رواج کو عام کیا جا رہا ہے. میرے بھائیو، میں آپ کے سامنے اس مسئلے کی بھی وضاحت کر دوں. لوگ کہتے ہیں کہ قرآن و سنت میں میلاد کا ذکر ہے، قرآن و سنت میں میلاد کا ذکر ہے، کون سی میلاد، کون سا ذکر. اگر آپ ان سے پوچھیں، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے میلاد منائی. آپ پوچھے کہاں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میلاد منائی، وہ کہیں گے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ اور اس کے فرشتے، اللہ اور اس کے فرشتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منانا، یہ دلیل دی جاتی ہے. آپ سمجھیں مسئلے کو، مسئلہ کیا، میلاد کس کو کہتے ہیں؟ میلاد کا مطلب یہ ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے حوالے سے کوئی اجلاس کیا جائے، کوئی تذکرہ کیا جائے، مجلس برابر بٹھائی جائے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں قصیدے پڑھے جائیں، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرنے کے لیے 10 دن تک مسلسل بیانات کا سلسلہ جاری رکھا جائے، یا نئے زمانے میں لوگ جیسے کرتے ہیں باقاعدہ نئے کپڑے پہنے جائیں، مٹھائیاں بانٹی جائیں، یا پھر یہ کہ جلوس نکالا جائے، سب یہ میلاد ہے. سوال یہ ہے کہ آیت میں تو اللہ تعالیٰ نے درود کا تذکرہ کیا، درود کا تذکرہ کرنا اس کا میلاد سے کیا تعلق ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو ذکر ہے نہ ربیع الاول سے متعلق مسئلہ ہے، نہ ربیع الاول سے متعلق مسئلہ ہے، نہ ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے متعلق مسئلہ. ایک عام مسئلہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبے کا تذکرہ فرمایا. میلاد یہ نہیں ہے کہ نبی کا تذکرہ کیا جائے، میلاد یہ ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں پیدائش کے حوالے سے تذکرہ کیا جائے. مسئلہ ربیع الاول میں نبی کی پیدائش کے حوالے سے کسی بھی قسم کا اہتمام کرنے کا ہے، اور دلیل وہ دی جا رہی جس میں نہ ربیع الاول ہے، نہ میلاد کا تذکرہ ہے، نہ کچھ. اگر یہی معیار ہے، تب پھر ہر وہ مجلس جس میں اللہ کے نبی کا نام ہو، سب کی سب محفل میلاد ہو جائیں گی. اگر یہی معیار ہے تو ہر وہ مجلس جس میں اللہ کے نبی کا نام لیا گیا، وہ محفل میلاد ہو جائے گی. اور دنیا جانتی ہے، نہ ایسا آپ سمجھتے ہیں نہ ہم سمجھتے ہیں، دنیا میں کوئی یہ نہیں مانتا کہ ہر مجلس جس میں اللہ کے نبی کا نام لیا جائے وہ میلاد ہو جائے گی، ایسا تو نہیں ہو سکتا. بھائیو، اصل مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اہل علم نے ایک ضابطہ ذکر کیا، ایک ضابطہ، ایک قاعدہ ذکر کیا، سنت اور بدعت کی ایک واضح پہچان متعین کی. سنت کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ پہلے سے طے شدہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، سیدھے سیدھے قرآن اور سنت میں دیکھا جاتا ہے، جو بات قرآن و سنت سے سمجھ میں آتی اس پر عمل کیا جاتا ہے، تو وہ شکل قرآن و سنت میں ذکر کیے گئے مسئلے سے پوری پوری مطابقت رکھتی ہے، یہ سنت ہوا کرتی ہے. بدعت کا معاملہ اس کے برعکس ہوتا ہے. بدعت پہلے طے کر لی جاتی ہے، پہلے مان لی جاتی ہے، پہلے اپنا لی جاتی ہے، پہلے اختیار کر لی جاتی ہے، اور پھر اسے شرعی بتانے کے لیے، اس کو صحیح بتانے کے لیے، اس کو ثابت کرنے کے لیے دلائل ڈھونڈے جاتے ہیں. اب دلیل جب ڈھونڈی جائے گی، ہو بہو شکل تو نہیں مل سکتی،
بدعت کی ہوبہو شکل تو نہیں مل سکتی. تو ایسی کوئی بھی بات, ایسا کوئی بھی حوالہ جس میں کہیں کسی کونے میں کوئی چھوٹا سا بھی احتمال نظر آئے, اسی کو دلیل بنا لیتے. بات چل رہی ہے میلاد کی اور استدلال کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے نبی کا تذکرہ کیا. سبحان اللہ, قرآن مجید میں تو نبی کا تذکرہ اللہ نے بار بار کیا, نبی کا تذکرہ اللہ نے بار بار کیا, تو کیا ہر مرتبہ جب بھی ذکر ہوگا وہ میلاد کہلائے گی؟ اگر ایسا ہی ہے تو پھر اس بارہ ربیع الاول میں یا ربیع الاول کے مہینے میں اہتمام کی کیا ضرورت ہے؟ سال کے بارہ مہینوں میں نبی کی سنت پڑھو پڑھاؤ, نمازوں کے بعد درس کا اہتمام کرو, مدرسوں میں پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کر, تو یہی میلاد ہو گئی, پھر الگ سے اس رسم کی ایجاد کی ضرورت کیا تھی؟ اگر یہی تذکرہ ہے کہ اللہ نے تذکرہ کیا وہی میلاد ہے, تب تو میلاد تو سال بھر چل رہی ہے, پھر کسی میلاد کی ایجاد کی کیا ضرورت؟ بھائیو, یہ مسئلہ یہی ہے کہ میلاد ایجاد کی گئی, اور جب حوالہ پوچھا گیا, جب سوال ہونے لگے کہ اس کی دلیل کیا ہے, تب پھر لوگوں نے دلیل تلاش کرنا شروع کی. میں آپ کو بتاؤں, سیوطی جو میلاد کے مؤید ہیں انہوں نے خود اپنی کتاب میں لکھا, کہا ہے کہ یہ ایجاد تو ہو گئی تھی, سیوطی نے لکھا ہے, یہ عمل تو چل پڑا تھا, لوگ عمل کرتے تھے, لیکن لوگ حیران تھے کہ کیا اس عمل کی بھی کوئی دلیل ہے کہ نہیں ہے, لوگ حیران تھے. سیوطی نے لکھا ہے کہ لوگ حیران تھے, اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ میں نے بالآخر ایک دلیل پالی, مجھے ایک دلیل مل گئی, اور وہ دلیل کیا ہے؟ وہ دلیل کیا ہے؟ حدیث نقل کرتے ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے جانور ذبح کیا. اتنی ہی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے جانور ذبح کیا. اس میں نہ ربیع الاول کا تذکرہ, نہ اللہ کے نبی کی پیدائش کا تذکرہ. استدلال کیا سیوطی نے کہاں سے؟ کہا اللہ کے نبی کے عقیقہ تو آپ کے دادا کر چکے تھے. اللہ کے نبی نے دوبارہ جانور ذبح کیا, عقیقہ اپنی طرف سے جانور ذبح کیا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی نے اپنی میلاد منائی ہے. میرے بھائیو, میں نے جیسے کہا بات ہو رہی ہے موجودہ شکل میں جو بدعت رائج ہے اس کی, اور لوگ دلیل دے رہے ہیں لے جا کے عقیقے کی. اگر مسئلہ ثابت ہوتا, پہلی بات تو بتا دوں, جس روایت کا سیوطی نے حوالہ دیا ہے یہ روایت ضعیف ہے, یہ روایت ضعیف ہے. لیکن اگر ثابت ہو بھی جائے, مسئلہ یہ ثابت ہوگا کہ اگر کوئی آدمی دوبارہ اپنا عقیقہ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. اگر ثابت ہو حدیث تو یہ مسئلہ نکل سکتا ہے, لیکن یہ مسئلہ تو نہیں نکلتا کہ اللہ کے نبی نے بارہ ربیع الاول کو یا ربیع الاول کے مہینے میں اپنی پیدائش کے حوالے سے آپ نے میلاد منانے کے لیے جانور ذبح کیا. یہ تو اس حدیث کے اندر ہے نہیں, ایسے ہی دلائل لوگوں نے دیے. ایک تیسری روایت آپ کے سامنے نقل کروں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات آئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت تھی کہ اللہ کے نبی ہر پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا کرتے تھے. نبی کی سنت ہے, سب کو رکھنا چاہیے, نفل روزوں میں بڑی فضیلت والے یہ روزے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ یہ روزے کیوں رکھتے ہیں, آپ ان روزوں کا اہتمام کیوں کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں اس کی وجہ یہ بیان فرمائی, ایک روایت میں وجہ یہ بیان فرمائی کہ اسی دن ہمارے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں, اور میں چاہتا ہوں کہ جب میرا عمل اللہ کے سامنے پیش ہو تو میں روزے کی حالت میں رہوں, میں روزے کی حالت میں رہوں. وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کے دن کے تعلق سے مزید یہ بات یہ بھی بیان فرمائی. اللہ کے نبی نے کہا وفیہ ولدت, اسی دن میری پیدائش بھی ہوئی. اللہ کے نبی نے کہا اسی دن میری پیدائش بھی ہوئی ہے, میں اللہ تعالیٰ کے شکر کے طور پہ گویا روزہ رکھتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہوا, کہا دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی میلاد منائی ہے, آپ نے روزہ رکھا ہے. وہ اللہ کے بندو, سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ نہ ربیع الاول کی بات ہے, نہ اللہ کے نبی کی پیدائش کے حوالے سے خاص وہ دن مراد ہے. ہر پیر جو ہر ہفتے ہر سات دن میں ایک مرتبہ آتا ہی ہے, ہر پیر کو روزہ رکھنے کی بات ہے. اور آج بھی اگر ہر پیر کو کوئی روزہ رکھتا ہے اور روزہ رکھنے کی وجوہات میں دیگر وجوہات کے ساتھ یہ بھی مانتا ہے کہ اسی دن اللہ کے نبی کی پیدائش ہوئی تھی, تو ایسا روزہ رکھنا عین سنت ہے. کسی کو آج تک کسی نے اس کو بدعت نہیں کہا. سوال کیا جا رہا ہے, میلاد جو ربیع الاول کے مہینے میں منائی جاتی ہے, جس طریقے سے منائی جاتی ہے, اور یہاں روزے کا تذکرہ ہے تم جلوس نکالتے ہو, یہاں روزے کا تذکرہ ہے تم محفلیں سجاتے ہو, یہاں روزے کا تذکرہ ہے تم حلوہ کھلاتے ہو, اور کہتے ہو روزے کی روایت سے ہماری اپنی میلاد کے لیے دلیل ملتی ہے. دین کی کیسی تشریح ہے, دین کی کیسی تفسیر ہے یہ؟ بھائیو,
یہی حوالے ہیں جن کو دیکھ کر کہا جاتا ہے نبی نے میلاد منائی ہے، اللہ نے میلاد منائی ہے. اور کچھ لوگوں نے یہ بھی ذکر کیا، ایک اور روایت ذکر کی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، صحیح مسلم کی ایک روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن مسجد میں آئے، مسجد میں نکلے تو دیکھا لوگ بیٹھے ہوئے آپس میں کچھ گفتگو کر رہے ہیں، مذاکرہ چل رہا ہے، گفتگو ہو رہی ہے، بات چیت ہو رہی. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کیا کر رہے ہو، کیوں اکٹھا ہو؟ کہا کہ ہم لوگ یہاں اکٹھا ہیں تاکہ ہم لوگ مذاکرہ کریں اور یاد کریں کہ ہم کیسے زمانے میں تھے، زمانے جاہلیت میں تھے، کیسی کیسی گمراہی میں تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں ہدایت نصیب فرمائی، کتنا بڑا اللہ نے انعام کیا ہم پر. ہم اپنی اس جاہلیت کو، پھر جاہلیت کے بعد اللہ کا جو انعام ہم پر ہوا اس کو یاد کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں، اللہ کے ذکر میں لگے ہوئے ہیں. حضرت معاویہ نے پوچھا کہ اللہ کی قسم کیا تمہارا اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں تھا؟ تو کہا کہ نہیں، اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں تھا. حضرت معاویہ نے کہا کہ دیکھو، میں نے تم سے جو قسم کھلائی اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ مجھے تم پہ شک ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ ہو بہو مجھے یاد آیا، ہو بہو ایک واقعہ یاد آیا. ایک دن اللہ کے نبی نکلے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے، مسجد نبوی میں صحابہ کو دیکھا بیٹھے باتیں کر رہے، پوچھا کیا کر رہے ہو؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی زبان جاہلیت کا وہ شر اور آپ کے ذریعے اللہ نے جو خیر لایا ہے ہم اسے یاد کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کر رہے ہیں. اللہ کے نبی نے پوچھا کیا اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں؟ اللہ کی قسم بتاؤ کیا اس کے علاوہ تمہارا کوئی مقصد نہیں؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں. تو اللہ کے نبی نے کہا تم خوشخبری سن لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اس مجلس کا حوالہ دے کر فرشتوں کے سامنے تمہارا فخر جتلا رہا ہے. کہا دیکھو اس میں میلاد کا تذکرہ، کہا اس میں میلاد کی دلیل ہے، کہاں دلیل ہے؟ کہا دیکھو صحابہ مسجد میں اکٹھا ہوتے تھے، نبی کی ولادت کا، نبی کی پیدائش کا، نبی کی میلاد کا تذکرہ کرتے. اللہ کے بندو کس نے منع کیا کہ مسجدوں میں زمانے جاہلیت کے حالات کا تذکرہ کرو، نبی کی سیرت پڑھو پڑھاؤ، نبی کی سنت کا تذکرہ کرو؟ اسے نہ تو کسی نے میلاد کہا نہ اس سے کسی نے منع کیا. یہ تو کبھی اختلاف کی بات تھی نہیں، اختلاف کی بات کیا تھی؟ اور کون سی حدیث لے جا کر میلاد کے لیے دلیل بنا رہے ہو؟ کہہ رہے ہو دیکھو اللہ کے نبی کے صحابہ مسجد نبوی میں بیٹھ کر میلاد مناتے تھے. میرے بھائیو یہ چند مثالیں، جتنے دلائل میلاد کے لیے دیے جا رہے ہیں ان تمام دلائل کو آپ اسی معیار پہ پرکھ کر دیکھ لو. آپ سمجھدار ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے سمجھ دی ہے، آپ اتنی بات تو سمجھ سکتے ہیں کہ کسی مسئلے کی دلیل کا مطلب کیا ہوتا ہے. یہاں میلاد جس انداز میں منائی جاتی ہے یا میلاد کا اپنے آپ میں جو ثبوت ہے اس کے تعلق سے سوال کیا جائے اور آدمی نبی کے تذکروں کا حوالہ دے تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اس کو آپ دلیل مان لے. بھائیو جیسے میں نے مختصر پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ نہ تو اس کا ثبوت اللہ تعالیٰ سے جیسے لوگ کہتے ہیں، نہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، نہ صحابہ سے، نہ تابعین سے، نہ تبع تابعین سے، بلکہ آگے بڑھ کر میں آپ کے سامنے کہوں نہ مکہ سے ہے، نہ مدینہ سے ہے، نہ حجاز کے علاقے سے ہے. دو روایتیں تاریخ کی، ایک روایت کے مطابق عبیدیین نے مصر میں اسے ایجاد کیا اور دوسری روایت کے مطابق عراق کے علاقے میں اس کی ایجاد ہوئی. اور زمانہ کون سا؟ یا تو فاطمی عبیدی جو باطنی فرقہ تھا، جو ظاہراً مسلمان اندرونی طور پہ غیر مسلم تھے، کفری عقائد کے حامل تھے، ان لوگوں نے ایجاد کیا ہے، یا پھر عراق کی سرزمین جو فتنوں کی سرزمین تھی، اس علاقے سے چھٹی صدی عیسوی جو مسلمانوں کے زوال کی صدی اور مسلمانوں کے اندر بدعتوں کے رواج کی صدی اور مسلمانوں کے اندر دین بیزاری کا ماحول زیادہ جس میں تھا، اس صدی میں ایجاد کی گئی بدعت ہے. اسے اسلام سے جوڑنا، اسے نبی سے جوڑنا، اسے شریعت محمدیہ سے جوڑنا یہ ظلم ہے، یہ ناانصافی ہے. میرے بھائیو نبی سے محبت کرو، نبی سے محبت کرو کہ نبی سے محبت دین و ایمان ہے. نبی سے تعلق مضبوط رکھو کہ تمہارا تعلق نبی سے جتنا مضبوط ہوگا تم اللہ کے اتنے ہی زیادہ چہیتے ہو جاؤ گے. اور نبی سے محبت کا ثبوت یہ ہے کہ نبی کی سنت کو پڑھو، سنو، سناؤ،
سمجھو، عمل کرو، اس سنت کی تبلیغ کرو، اس سنت کی طرف دعوت دو، اور اس سنت پر ہونے والے اعتراضات کا جواب دو، اس سنت کے مقابلے میں ہوزن ہونے والی سازشوں کو کھلے عام بے نقاب کرو، سنت کی خدمت کرو، سنت کا دفاع کرو. یہ نبی کی سنت ہے، یہ نبی سے محبت ہے. نئے کہ کچھ رسم و رواج اپنی طرف سے من مانے من چاہے، اور حد تو یہ ہے کہ جلوس کی کیفیت میں اگر آپ دیکھیں کیا کچھ ہوتا ہے جلوس میں، آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. اس کو دین و ایمان ثابت کرنے پہ تلے رہو گے، اور بتاؤ یہ قرآن کے ساتھ انصاف ہے؟ یہ نبی کی سنت کے ساتھ انصاف ہے؟ یہ مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی ہے؟ یہ مسلمانوں کے ساتھ دینداری ہے؟ مسلمانوں کی خیر خواہی کا طریقہ ہے؟ رب کی کتاب پڑھو، نبی کی سنت پڑھو. صحابہ نے جیسے قرآن و سنت کو سمجھا، اس کو اگر سمجھو گے یہ مسائل بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ جائیں گے. میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے، اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اس بدعت کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی دین و ایمان کے تمام مسائل کو کھلی آنکھوں سے دیکھ کر اور صحیح انداز سے سمجھ کر اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو سنت کا پیروکار بنائے. بدعتوں سے اللہ تعالی سب کو بچائے، بدعتوں سے معاشرے کو پاک کرے. اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.